Assalamu alaikum, dear students. Today is 25th of May 2020 2021. This is class 6th, subject General English, topic Prophet Muhammad, peace be upon him. As you know that we are dealing with this chapter, Prophet Muhammad, peace be upon him. We have completed the lesson completely. We have discussed all the concepts, all the points of this lesson. Now we are dealing with it is exercise. Till now we have discussed up to question number 12. Today we are going to question number 13, sorry. Today we are going to discuss its last two questions, question number 14 and 15. Question number 14 is, did people readily accept what Muhammad, peace be upon him, told them? How do you know? क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन लोगों को सिखाया, क्या लोगों ने खुशी खुशी इसको एक्सेप्ट किया? और अगर एक्सेप्ट किया तो आपको कैसे मालूम? हाउ डू यू नो? आपको कैसे पता चला कि लोगों ने रेडिली यानी खुशी से इस दीन को, इस उनकी बातों को माना, उनकी बातों को एक्सेप्ट किया? क्योंकि हमने लेसन में पूरी डिटेल पढ़ी है कि कुछ लोग ऐसे भी थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन बन गए, और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने रेडिली एक्सेप्ट किया. जिन लोगों ने रेडिली एक्सेप्ट किया उनमें सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ यानी खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, देन हिज फास्ट फ्रेंड्स अबू बकर, हजरत उमर, Hazrat Usman Ghani, and then at last his cousin Ali accepted his religion. That is why I have written down here, yes, people accept his religion. बिल्कुल लोगों ने उसके रिलीजन को एक्सेप्ट किया. His wife Khadija was first to accept Islam. Later on, Abu Bakr, Umar bin Khattab means Hazrat Umar radiallahu ta'ala anhu. Uthman bin Affan means Hazrat Usman Ghani, and his cousin Ali accepted his religion. Then question number 15 is, why did Prophet Muhammad, peace be upon him, leave Makkah? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को क्यों छोड़ा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को क्यों छोड़ा? क्या उसने अपनी मर्जी से मक्का छोड़ा या उसको फोर्सबली वहाँ से निकाला गया? क्योंकि हमने लेसन में पूरा पढ़ा है कि जो अरब के जो लोग थे, खासकर कुरैश खानदान के जो बड़े बड़े नोबल्स थे, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तरह तरह के जुल्म ढाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तरह तरह के जुल्म किए हैं, उसको मुख्तलिफ तरीक़ों से सताया गया. तो उसकी वजह से, उस जुल्म की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजबूर हो गए मक्का छोड़ने के लिए. उन्होंने माइग्रेशन की और मदीने चले गए. सो दैट इज व्हाई आंसर गोज लाइक दिस, द नोबल्स फ्रॉम हिज डायनास्टी फोर्स्ड हिम टू लीव मक्का. सो ये क्वेश्चन नंबर 14 एंड 15 था. फिर आप क्वेश्चन नंबर इसके सेकंड पार्ट की तरफ देखिए, ट्रू फॉल्स की तरफ आप देखिए. आप पेज आप अपनी बुक अपने सामने रखिए, क्वेश्चन नंबर पेज नंबर 13 पे, 31 पे. द फर्स्ट स्टेटमेंट इज, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज बोर्न आफ्टर हिज फादर्स डेथ. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फादर के डेथ के बाद हुई. बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हमने पहले ही पढ़ा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वालिद था अबू अब्दुल्ला, हज़रत अब्दुल्ला, वो उनका इंतकाल पहले से ही हुआ था. उनके इंतकाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई. तो पहले स्टेटमेंट को ट्रू आएगा, पहले स्टेटमेंट को अब ट्रू आएगा. इसी तरह दूसरी स्टेटमेंट है, हलीमा वाज मोहम्मद's फोस्टर मदर. हलीमा जो थी, दाई हलीमा, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फोस्टर मदर थी, यानी ददमोज हस तमिस ना, बिल्कुल पनी मदर तमिस कि तमिस बिल्कुल फोस्टर मदर. देन क्वेश्चन नंबर 3 स्टेटमेंट इज, थर्ड स्टेटमेंट इज, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम विजिटेड सीरिया व्हेन ही वाज 4 years old. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरिया जब चले गए अबू तालिब के साथ, आप उस टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो एज थी वो 4 years थी, नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एज उस टाइम 12 years थी. तो ये स्टेटमेंट जो थी, ये स्टेटमेंट जो है ये फॉल्स है. वो थर्ड स्टेटमेंट इज फॉल्स. इसी तरह फोर्थ स्टेटमेंट इज,
The first Christian priest met Muhammad peace be upon him in Makkah. جو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب نے سیریا وہ چلے گئے ٹریڈ جرنی پہ تو وہاں پر ان کو ایک پریسٹ مل گیا تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گور رہا تھا جنہوں نے آپ پھر ابو طالب کو یہ کہا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس لے جاؤ. تو اسٹیٹمنٹ کہتی ہے کہ وہ ابو طالب کو یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مکہ میں ملے تھے, نہیں وہ جب وہ سیریا اس ٹائم گئے تھے. تو یہ فالس اسٹیٹمنٹ ہے, فالس. اسی طرح ففتھ اسٹیٹمنٹ از the Christian priest found all the signs of the last prophet in Muhammad peace be upon him. جو کرسچن پریسٹ تھا وہ پادری تھا, انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں آخری پیغمبر کی ساری نشانیاں پائی. بالکل صحیح, ٹرو. اسی طرح سکس اسٹیٹمنٹ از عبد المطلب واز محمد's uncle. حضرت عبد المطلب یُس اوس یا حضرت عبد المطلب یُس اوس سُہ ہسا اوس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد پِتر. نہ سُہ کیٛاہ اوس تٔمِس گرینڈ فادر بٕڈِبب. گوٚو تیٚلہِ چھِ وَنان یہِ فالس سٹیٹمنٹ. چھا سُہ گوٚبُر. اسی طرح the seventh statement is ابو طالب did not like Muhammad peace be upon him. ابو طالب یُس اوس یُس زن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلمس پِتر اوس یِم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واریاہ روٚچھ دپان یہِ سٹیٹمنٹ ونان دپان سُہ نہ سا اوس نہٕ محمد صلی اللہ علیہ وسلمس پسنٛد کران کینٛہہ. نہ سُہ اوس واریاہ رچھان تٔمِس, سُہ اوس تٔمِس پسنٛد کران. گوٚو تَمہِ منٛز گوٚو فالس. اسی طرح ایٹھ اسٹیٹمنٹ از محمد his Hira sorry eighth statement Amin is the title that Muhammad peace be upon him got because of his honesty. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لقب امین یعنی امانت دار پڑ گیا, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنےسٹی کی بنیاد پہ پڑ گیا. بالکل یُس آنےسٹ آسہِ تٔمسٕے وَنو أسۍ امین امانت دار, چوٗنٛکہِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اوس یہ اوس اَتہِ مشہوٗر أمۍ سٕنٛز ایٖماندٲری پٮ۪ٹھ اوس یہِ مشہوٗر تَوَے پیٚو أمِس یہِ أمیٖن لقب. گوٚو تیٚلہِ چھِ یہِ ٹرٛوٗ سٹیٹمنٹ. اسی طرح ninth statement Hira is the name of the house where Muhammad peace be upon him saw Gabriel علیہ السلام for the first time. ہِرا ہسا چھِ تِم تَتھ مکانس ناو یتھ مکانس منٛز محمد صلی اللہ علیہ وسلمس گۄڈنِکۍ پھِرِ حضرت جبریٖل سمکھیو. چھا ٹھیٖک چھا تَتھ مکانس چھا ناو کِنہٕ سۄ ٲس ہِرا. ہِرا یُس ٲس سُہ کیٛاہ ٲس, سۄ ٲس گۄپھ کیو ٲس سۄ. تیٚلہِ چھِ یہِ فالس, یہِ چھُنہٕ سُہ ہسا اوس مکان بلکہِ ٲس سُہ کیو گۄپھ. 10th statement Muhammad peace be upon him became the prophet when he was 33. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بنیو ییٚمہِ ساتہٕ سُہ پروفٹ بنیو تمہِ ساتہٕ ہسا ٲس تٔمۍ سٕنٛز وٲنٛس 33 years. ٲس سا تٔمۍ سٕنٛز کیٛاہ ٲس تیٚلہِ وٲنٛس 40 years. گوٚو یہِ چھُ وَنان 33 years, تیٚلہِ چھِ فالس سٹیٹمنٹ. اسی طرح 11th statement is the Quran was revealed to Muhammad peace be upon him when he migrated to Medina. قرآن ہسا گوٚو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلمس پٮ۪ٹھ نٲزِل تمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ ہسا تِم مایگریشن کٔر کوٚت مدیٖنہ. نہ تِکیٛازِ اَسہِ چھُ پوٚرمُت گۄڈنِچی وحی یُس ٲس اقرا بِاسمِ ربِّکَ الذی خلق سۄ گٔے أمِس گرِ ہِراہس منٛز. گرِ ہِرا کتہِ چھِ مکہسٕے منٛز چھُنہ. بیٚیہِ چھُ اَسہِ پوٚرمُت تہِ کہِ اوٚڑ قرآن ہسا گوٚو مکہس منٛز نٲزِل اوٚڑ گوٚو مدیٖنہس منٛز نٲزِل. مگر دِس سٹیٹمنٹ سیز دیٹ all the Quran revealed to Muhammad peace be upon him in Medina. This is a false statement. اسی طرح 12th statement is Muhammad peace be upon him left Makkah of his own. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو اپنی مرضی سے چھوڑا اپنی مرضی سے نہیں, ان کو ستایا گیا, ان کو زبردستی مکہ سے نکالا گیا, ہجرت کرنے پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجبور کیا گیا. اسی طرح 13th statement The first Islamic government was established in Medina. پہلی اسلامی حکومت, پہلی اسلامک گورنمنٹ وہ مدینہ میں قائم کی گئی. بالکل ٹرو. 14th and last statement Hajj is performed in the first month of Muslim calendar. حج چھِ یِوان مسلم کیلنڈر یُس چھُ تَمہِ کِس گۄڈنِکِس رٮ۪تس منٛز. چوٗنٛکہِ اَسہِ چھُ پوٚرمُت أسۍ چھِ مُسلمان, اَسہِ گژھِ آسُن یِمن رٮ۪تن ہُنٛد پتہ. اسلامِک کیلنڈرُک گۄڈنیُک رٮ۪تھ کُس چھُ محرم صفر ربیع الاول ربیع الثانی جمیٖد الاول جمیٖد الثانی رجب شعبان رمضان شوال ذی القعدہ تہٕ ذی الحج. تہٕ حج چھِ یِوان لاسٹ رٮ۪تس منٛز یعنی ذی الحجس منٛز کرنہٕ. مگر یہِ چھُ وَنان گۄڈنِکِس رٮ۪تس منٛز یعنی محرمس منٛز. نہ محرمس منٛز چھِنہٕ یِوان کرنہٕ کینٛہہ بلکہِ کر چھِ یِوان لاسٹ رٮ۪تس ذی الحجس منٛز. گوٚو تیٚلہِ چھُ یہِ فالس سٹیٹمنٹ. گوٚو یِتھ پٲٹھۍ مۄکلو اَسہِ صبحس پرو أسۍ انشاء اللہ لینگویج ورک. ٹھیٖک چھا سا تہٕ یِم لیکھِو تُہۍ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ. شُکریہ, خدا حافظ, السلام علیکم.